अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम तर लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरैश उस्मान सीरीज के सीजन 4 की एपिसोड नंबर 87 के बारे में। चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को फौरन से सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस एपिसोड का आगाज कुछ इस तरह से होता है। आसमियान सुल्ताना उस्मान साहब को एक खत देती हैं और उनकी नशिस्त पर बैठ जाती हैं और उस्मान साहब उस मकतूब को खोलते हैं। आसमियान सुल्ताना फिर उस्मान साहब से कहती हैं, मैं तुम्हें वो दे रही हूँ जो कि तुमने खोया है। इन दस्तावेजात के मुताबिक आज से ये शेयर आपका है। यह सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, वालिदा सुल्ताना, तो आप ये शेयर मुझे वापस दे रही हैं? आसमियान सुल्ताना इशारा करके कहती हैं, हाँ। इसके बाद उस्मान साहब अपने दो सिपाहियों को अंदर बुलाते हैं। फिर उस्मान साहब एक सिपाही के कंधे पर हाथ रखते हुए कहते हैं, ये हसन अल्फ है, ये अब्दुर्रहमान का बेटा है। अब्दुर्रहमान आगा ये शेयर का एक ताजिर है। हुसैन उन सब से बड़ा था, हसन का भाई मेरा सिपाही था, वो मेरी बाहों में शहीद हुआ। सबसे छोटी जुलेखा, वो ये शहर में बीमार हो गई थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब उसकी तबीयत कुछ ठीक है। और ये है कमाल अल्फ, फातिमा वालिदा का बेटा। फातिमा वालिदा के पास 5 जानवर हैं, वो ये शहर में दूध बेचती हैं। उनके बच्चे और पोते ये शहर के सिपाही हैं। फातिमा वालिदा ने अपने शोहर को कुल जेसार की फतह में खो दिया। जब हमारी फतुहात रुक गई तो उनने आकर मुझसे कहा, आप क्यों रुक गए हैं उस्मान साहब? क्या मेरे शोहर इसीलिए शहीद हुए थे कि आप अपनी फतुहात रोक दें? फिर उस्मान साहब उन सिपाहियों से कहते हैं, अब आप यहाँ से जा सकते हैं। यह सुनने के बाद वो दोनों सिपाही वहाँ से बाहर चले जाते हैं। उनके जाने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, मैं कहना चाहता हूँ कि आपने ये शेयर मुझे वापस देने के लिए नहीं लिया था। आप सिर्फ मुझसे एक ही चीज ले सकती हैं और वो है जमीन। मेरे लोगों के दिल मेरे साथ हैं। ये कहने के बाद वो मकतूब को मरोड़ देते हैं और कहते हैं, आपको सिर्फ एक ही चीज मिलेगी और वो है जमीन। ये कहने के बाद वो मकतूब को नीचे फेंक देते हैं और कहते हैं, आज तक हम दूसरों के सहारे आगे बढ़े हैं। जो कुछ हम चाहते हैं हम वो खुद ही हासिल कर लेते हैं। जो हमने खोया ही नहीं वही चीजें आप हमें वापस कर रही हैं। इसकी कोई जरूरत नहीं। यह सुनने के बाद आसमियान सुल्ताना खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं, वालिदा सुल्ताना से इनकार, ये कोई अक्लमंदी वाला फैसला नहीं होगा उस्मान। जितनों के दिल आपको पसंद करते हैं उनसे कई ज्यादा ऐसे भी लोग हैं जो आपको पसंद नहीं करते। आपकी ख्वाहिशों की वजह से एक जगह से दूसरी जगह से तीसरी जगह जा जाकर वो थक गए हैं। जिन लोगों के अपने लोग शहीद हो गए वो थक गए हैं। यह सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, यकीनन ऐसे लोग भी हैं, लेकिन ना ही वो और ना ही आप हमारे मकसद को समझ पाएंगे। जो लोग हमारे मकसद को समझते हैं वो हमारे साथ हैं। यह सुनने के बाद आसमियान सुल्ताना कहती हैं, सरहदों के बागी उस्मान सरदार, तो तुमने मेरी पेशकश से मुंह फेर लिया? हाँ, क्या एक कबीले के साथ तुम अपनी जंग जारी रख सकोगे? यह सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, आपकी जड़ें यहाँ पर नहीं, आप जुल्म के साथ कब तक यहाँ पर रहेंगी? आसमियान सुल्ताना कहती हैं, अपनी मौत तक। ये सरजमीनें हमारी हैं, हम मिलकर इनकी हिफाजत करेंगे। यही वजह है कि मैंने आपको ये शेयर दिया, बाकी आपकी मर्जी है। ये मसला बहुत बढ़ता चला जा रहा है उस्मान साहब। कल गर्मियान कबीले, जानदार कबीले और कराइस कबीले, उन सभी के सरदार सोगोत में दीवान के लिए इकट्ठे होंगे। आप भी जरूर वहाँ पर आइएगा। ये कहने के बाद आसमियान सुल्ताना वहाँ से जाने लगती हैं तो पीछे से उस्मान साहब आवाज लगाकर कहते हैं, जी हाँ, मैं जरूर आऊंगा आसमियान सुल्ताना। दूसरी तरफ अलजन खातून खवातीन से कहती हैं, मुझे डर लग रहा है। वो राज क्या है? बाला खातून जरा दिखाते हुए कहती हैं, ये है वो राज, ये जरा तुम पहनोगी। यह सुनने के बाद अलजन खातून कहती हैं, मैं ये जरा क्यों पहनूंगी? यहाँ पर क्या हो रहा है, कोई मुझे बताएगा? पहले मुझे तलवारबाजी सिखाई गई, अब मुझे जरा पहनाई जा रही है। क्या मुझे बाजियाम में शामिल किया जा रहा है? ये कहने के बाद वो रोने लगती हैं तो इस पर मलहून खातून कहती हैं, ऐसी बात नहीं है, तो मैं एक बहुत अहम वजीफे पर जा रही हूँ। अलजन खातून कहती हैं, वजीफा? कैसा वजीफा है? तो आयशा खातून कहती हैं, बहुत ही अहम वजीफा। अलजन खातून कहती हैं, मुझे डराए ना। यह कहने के बाद वो ज़ारो कतार रोने लग जाती हैं। फिर मलहून खातून कहती हैं, तुम कब्र हिसार में दाखिल होकर मालूमात इकट्ठी करोगी। अलजन खातून कहती हैं, क्या मुझे जासूस बनना पड़ेगा? अपना वजीफा पूरा करने के लिए मुझे काफिरों के दरमियान जाना पड़ेगा। इसके बाद वो जरा लेकर वहाँ से जाने लगती है तो बाला खातून कहती हैं, रुको, तुम अकेली नहीं जाओगी, उस्मान साहब तुम्हें एक हुनरमंद साथी फराहम करेंगे। जेर कोताई भी तुम्हारे साथ जाएगा। यह सुनने के बाद अलजन खातून अपने दिल ही दिल में बहुत ज्यादा खुश हो जाती हैं, लेकिन जाहिरी तौर पर कहती हैं, नहीं, मैं अकेले ही ठीक हूँ, वो गलती करेगा। बाला खातून इस पर कहती हैं, चलो ठीक है, मैं उस्मान साहब से बात करती हूँ। अलजन खातून उन्हें रोकते हुए कहती हैं, नहीं, अगर उस्मान साहब चाहते हैं तो ऐसा ही ठीक है। दूसरी तरफ आसमियान सुल्ताना जंगल में एक मकाम पर मौजूद थी। इसी दौरान
دوران بینگی خاتون بھی وہاں پر آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں والدہ سلطانہ خیر ہوگی انشاءاللہ، آپ نے مجھے اتنا زیادہ جلدی میں کیوں بلایا؟ آسمیان سلطانہ کہتی ہیں خیریت ہے، میں آپ کو ایک اہم فرض سونپنے والی ہوں۔ بینگی خاتون کہتی ہیں حکم کریں، تو آسمیان سلطانہ کہتی ہیں اب سے کائیوں کی تقدیر آپ کے ہاتھوں میں ہوگی۔ بینگی خاتون کہتی ہیں وہ کیسے؟ میرا تو کائیوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ آسمیان سلطانہ کہتی ہیں نہیں تھا لیکن اب ہوگا، ہم آپ کی بیٹی الچچک اور ایکتامور کی شادی کروائیں گے۔ یہ سننے کے بعد بینگی خاتون کہتی ہیں ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، آپ مجھ سے میری ہر چیز مانگ سکتی ہیں لیکن ایسا ہرگز نہیں ہو پائے گا۔ آسمیان سلطانہ اس پر کہتی ہیں عقل کو استعمال کریں بینگی خاتون، چاہے ہم کتنی بھی زیادہ مزاحمت کریں انہیں نہیں روک سکتے۔ بینگی خاتون کہتی ہیں اگر میں نے اپنی بیٹی کی شادی کسی کائی کے ساتھ کی تو میں اپنی بیٹی کو کھو دوں گی۔ آسمیان سلطانہ یہ سن کر آسمیان سلطانہ غصے سے کہتی ہیں بینگی خاتون۔ دوسری طرف عثمان صاحب اپنی خواتین کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوتے ہیں۔ ملعون خاتون عثمان صاحب سے کہتی ہیں اچھا تو وہ امن چاہتی ہے؟ ہاں، حتیٰ کہ وہ ینشیر بھی واپس کرنے پر آمادہ ہو گئی، لیکن اس سے اسے کیا فائدہ ہوگا؟ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا جس کی وجہ سے وہ امن قائم کر کے ہمیں اپنا محتاج کرنا چاہتی ہے۔ بالا خاتون کہتی ہیں شاید وہ سمجھ گئی ہوگی کہ اوکتم صاحب اور بیندر بے اسے فائدہ نہیں پہنچا سکتے، اس لیے وہ اب آپ سے ہاتھ ملانا چاہتی ہے۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے، اس نے سرداران کو دعوت پر بلایا ہے اور وہ ہمارے درمیان صلح کروانا چاہتی ہے، شاید کوئی اور بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات تو پکی ہے کہ آسمیان سلطانہ کو ہماری ضرورت ہے۔ ملعون خاتون پوچھتی ہیں تو ہم کیا کریں گے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں چونکہ اسے ہماری ضرورت ہے تو ہم جو چاہیں گے اس سے حاصل کریں گے۔ بالا خاتون یہ سن کر مسکرا کر کہتی ہیں اور جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کوپرو حصار ہے، جاسوس وہاں گھسنے کے لیے تیار ہیں سردار۔ یہاں دوسری طرف آسمیان سلطانہ بینگی خاتون سے کہتی ہیں آپ کو راضی ہونا ہوگا ورنہ آپ اپنی بیٹی کو کھو دیں گی۔ ایکتامور اور الچچک کی شادی ہوگی، ابھی کے بارے میں نہیں بلکہ مستقبل کے بارے میں سوچیں بینگی خاتون۔ جب میں عثمان کو اس کے تخت سے اٹھاؤں گی تو ایکتامور کو اس کی جگہ بٹھاؤں گی اور آپ اپنے داماد کے ساتھ کائیوں پر حکمرانی کریں گی۔ ایکتامور اپنے چچا جیسا نہیں ہے، وہ نرم دل ہے، آپ اسے اپنی مرضی کے مطابق استعمال کر سکتی ہیں۔ بینگی خاتون یہ سننے کے بعد کہتی ہیں اور یہ کیسے ہوگا؟ آسمیان سلطانہ کہتی ہیں وہ لڑکا آپ کی بیٹی کی محبت میں پہلے ہی پاگل ہے اور عاشقوں کو بے وقوف بنانا سب سے زیادہ آسان کام ہے۔ ایکتامور آپ کا داماد ہوگا اور آپ کائیوں پر حکمرانی کریں گی۔ جب آپ کائیوں پر حکومت کریں گی تو میں سرحدوں پر حکومت کروں۔ ناظرین اس کے بعد رات کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ عثمان صاحب شیخ ادب علی صاحب کے پاس آتے ہیں جہاں ترگت صاحب ان کے ساتھ پہلے سے ہی موجود ہوتے ہیں۔ سلام کرنے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں آپ نے مجھے بلایا تھا شیخ محترم؟ شیخ ادب علی صاحب کہتے ہیں تشریف رکھیں عثمان صاحب۔ اس کے بعد وہ بیٹھ جاتے ہیں۔ شیخ ادب علی صاحب مسکرا کر کہتے ہیں ساتھ میں باتیں کیے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے، دوستوں کے درمیان ایسے بیٹھ کر بات کرنا بہت اہم ہے، اس طرح ہم ایک دوسرے کے مزید قریب آتے ہیں۔ میں چاہتا تھا کہ ہم ایک دوسرے کے قریب ہوں کیونکہ شیطان ہمیشہ دروازوں کی تلاش میں رہتا ہے، جب اسے دروازہ مل جاتا ہے تو وہ اندر داخل ہو جاتا ہے۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں ہم شیطان کو اپنے درمیان نہیں گھسنے دیں گے۔ ترگت صاحب بھی کہتے ہیں اللہ کے حکم سے تمام برے حالات ختم ہو چکے ہیں، ایسا ہی ہے نا عثمان صاحب؟ آپ کو کیا لگتا ہے شیخ محترم؟ شیخ ادب علی صاحب کہتے ہیں زبانیں بولتی ہیں ہم متوجہ ہوتے ہیں لیکن ایسی کوئی بھی چیز نہیں جسے ہر کوئی سن نہ سکے اور وہ ہے دل کی زبان۔ کیا تمہاری اخوت شیطان کو اندر نہیں گھسنے دیتی؟ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب اور ترگت صاحب ایک دوسرے کی جانب دیکھنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف سوغوت میں آسمیان سلطانہ کے پاس ایک منگول ایلچی آتا ہے اور ان سے کہتا ہے میں کمانڈر نعمان کی طرف سے خبر لایا۔ کمانڈر نعمان نے سماگر کی موت کی خبر سنی ہے، اب وہ اس کے بدلے وصولیات بڑھانا چاہتا ہے ورنہ تمہاری سرزمینوں پر خون ریزی ہوگی۔ یہ سننے کے بعد بیندر غصے سے کہتا ہے اپنی حد میں رہو نوکر، کیا تم نہیں جانتے کہ تم کس کے سامنے کھڑے ہو؟ آسمیان سلطانہ کہتی ہیں سماگر کی موت کی دیت میں کیوں دوں گی؟ جنہوں نے اس کا قتل کیا ان سے جا کر حساب لو۔ ایلچی کہتا ہے صرف عثمان ہی نہیں بلکہ آپ کو بھی حساب دینا ہوگا، سماگر آپ کے ماتحت تھا والدہ سلطانہ، آپ سے بدلہ لیا جائے گا۔ یہ سننے کے بعد آسمیان سلطانہ غصے سے کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں نکالو اسے باہر، جس کے بعد سلجوقی سپاہی اس کی گردن پر اپنی اپنی تلواریں رکھ دیتے ہیں۔ آسمیان سلطانہ اس سے کہتی ہیں میں تمہاری بات ضرور سنوں گی لیکن آج نہیں کل سنوں، کل سرداران کا میں نے ایک دیوان منعقد کیا ہے، تم ان کے سامنے اپنی بات رکھ سکتے ہو۔ یہ سن کر سلجوقی سپاہی اسے وہاں سے لے جاتے ہیں۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ میں ملوں گا کل انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔